یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد۔ الحمدللہ، قرآن کریم کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر پر مشتمل پروگرام پیغام قرآن پیش کیا جا رہا ہے۔ آج سورہ اعراف کا آغاز ہو رہا ہے، آیت 1 تا 43 کی تلاوت کی جائے گی، ترجمہ پیش کیا جائے گا اور تفسیر پیش کی جائے گی۔ قرآن کریم کی تلاوت کے لیے ہمارے درمیان موجود ہیں ممتاز و معروف قاری جناب قاری نعمان نعیمی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ ماشاءاللہ۔ اور ان آیات بینات کی تفسیر کے لیے ہمارے درمیان موجود ہیں ممتاز و معروف عالم دین حضرت علامہ مفتی محمد عامر صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ ناظرین محترم، آئیے تلاوت قرآن کریم کا آغاز کرتے ہیں، آغاز فرما رہے ہیں قاری نعمان نعیمی، بسم اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم صاد، كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين۔ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے، اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے۔ الف لام میم صاد، یہ عظیم کتاب آپ کی طرف نازل کی گئی ہے، سو آپ کے دل میں اس کی تبلیغ سے تنگی نہ ہو تاکہ آپ اس کے ساتھ ڈرائیں، اور یہ ایمان والوں کے لیے نصیحت ہے۔ اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء قلیلا ما تذکرون۔ اے لوگو، اس کی پیروی کرو جو تمہارے رب کی جانب سے تمہاری طرف نازل کیا گیا ہے، اور اللہ کو چھوڑ کر اپنے دوستوں کی پیروی نہ کرو، تم بہت کم نصیحت قبول کرتے ہو۔ وَكَمْ مِن قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا فَجَاءَهَا بَأْسُنَا بَيَاتًا أَوْ هُمْ قَائِلُونَ۔ اور ہم نے کتنی ہی بستیوں کو ہلاک کر دیا، بس ان پر ہمارا عذاب اچانک رات کے وقت آیا یا جس وقت وہ دوپہر کو سو رہے تھے۔ فما كان دعواهم اذ جاءهم بأسنا الا قالوا انا كنا غالبين۔ جب ان پر ہمارا عذاب آیا تو اس وقت ان کی یہی چیخ و پکار تھی کہ بے شک ہم ہی ظالم تھے۔ فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ۔ پس ہم ان لوگوں سے ضرور باز پرس کریں گے جن کی طرف رسول بھیجے گئے تھے، اور ہم رسولوں سے بھی ضرور پوچھیں گے۔ فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ۔ پھر ہم خود کامل علم کے ساتھ ان کے تمام احوال بیان کریں گے، ہم غائب تو نہیں تھے۔ وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ
اور اس دن اعمال کا وزن کرنا برحق ہے، پس جن کی نیکیوں کے پلڑے بھاری ہوئے تو وہی کامیاب ہیں۔ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ۔ اور جن کی نیکیوں کے پلڑے ہلکے ہوئے تو وہی اپنی جانوں کو نقصان میں ڈالنے والے ہیں، کیونکہ وہ ہماری آیتوں پر ظلم کرتے تھے۔ وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ۔ اور ہم نے تم کو زمین پر قابض کر دیا اور تمہارے لیے اس زمین میں اسباب زیست فراہم کیے، مگر تم بہت کم شکر ادا کرتے ہو۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ لَمْ يَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ۔ اور ہم نے تم کو پیدا کیا، پھر تمہاری صورت بنائی، پھر ہم نے فرشتوں سے کہا آدم کو سجدہ کرو، تو ابلیس کے سوا سب نے سجدہ کیا اور وہ سجدہ کرنے والوں میں شامل نہ ہوا۔ قال ما منعك الا تسجد اذ امرتك قال انا خير منه خلقتني من نار وخلقته من۔ فرمایا تجھ کو سجدہ کرنے سے کس چیز نے منع کیا جبکہ میں نے تجھے حکم دیا تھا؟ اس نے کہا میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھ کو آگ سے پیدا کیا ہے اور اس کو مٹی سے پیدا کیا ہے۔ قال فاهبط منها فما يكون لك ان تتكبر فيها فاخرج انك من الصاغرين۔ فرمایا تو یہاں سے اتر، تجھے یہاں گھمنڈ کرنے کا کوئی حق نہیں ہے، سو نکل جا، بے شک تو ذلیل ہونے والوں میں سے ہے۔ قال ابلی اس نے کہا مجھے اس دن تک کی مہلت دے جس دن سب لوگ اٹھائے جائیں گے۔ قال انك من المنظرین، فرمایا بے شک تو مہلت پانے والوں میں سے ہے۔ قال فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطك المستقیم۔ اس نے کہا قسم اس بات کی کہ تو نے مجھے گمراہ کیا ہے، تو میں بھی تیری صراط مستقیم پر ضرور لوگوں کی گھات میں بیٹھا رہوں گا۔ پھر میں لوگوں کو بہکانے کے لیے ضرور ان کے سامنے سے اور ان کے پیچھے سے اور ان کے دائیں اور بائیں سے آؤں گا، اور تو اکثر لوگوں کو شکر گزار نہیں پائے گا۔ قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم مجمعين۔ فرمایا یہاں سے ذلیل اور دھتکارا ہوا ہو کر نکل جا، البتہ جو لوگ تیری پیروی کریں گے میں تم سب سے دوزخ کو بھر دوں گا۔ وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ فَكُلَا مِنْ حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا۔
اور اے آدم تم اور تمہاری زوجہ دونوں جنت میں رہو، سو جہاں سے چاہو تم دونوں کھاؤ، اور قصدن اس درخت کے قریب نہ جانا، ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ فَوَسْوَسَ لَهُمَا الشَّيْطَانُ لِيُبْدِيَ لَهُمَا مَا وُرِيَ عَنْهُمَا مِنْ سَوْآتِهِمَا وَقَالَ مَا نَهَاكُمَا رَبُّكُمَا عَنْ هَذِهِ الشَّجَرَةِ إِلَّا أَنْ تَكُونَا مَلَكَيْنِ أَوْ تَكُونَا مِنَ الْخَالِدِينَ۔ پھر دونوں کے دلوں میں شیطان نے وسوسہ ڈالا تاکہ انجام کار ان دونوں کی جو شرمگاہیں ان سے چھپائی ہوئی تھی ان کو ظاہر کر دے، اور اس نے کہا تمہارے رب نے اس درخت سے تم کو صرف اس لیے روکا ہے کہ کہیں تم فرشتے بن جاؤ یا ہمیشہ رہنے والوں میں سے ہو جاؤ۔ اور اس نے ان سے قسم کھا کر کہا بے شک میں تم دونوں کا خیر خواہ ہوں۔ فَدَلَّاهُمَا بِغُرُورٍ فَلَمَّا ذَاقَا الشَّجَرَةَ بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِن وَرَقِ الْجَنَّةِ وَنَادَاهُمَا پھر فریب سے انہیں اپنی طرف جھکا لیا، پس جب انہوں نے اس درخت سے چکھا تو ان کی شرمگاہیں ان کے لیے ظاہر ہو گئیں، اور وہ اپنے اوپر جنت کے پتے جوڑنے لگے، اور ان کے رب نے ان سے پکار کر فرمایا کیا میں نے تم دونوں کو اس درخت سے منع نہیں کیا تھا، اور تم دونوں سے یہ نہ فرمایا تھا کہ بے شک شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے؟ قال ربنا ولمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ دونوں نے عرض کیا اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پر زیادتی کی، اور اگر تو ہمیں نہ بخشے اور ہم پر رحم نہ فرمائے تو ہم ضرور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الارض مستقر ومتاع الى حين۔ فرمایا اترو، تم میں سے بعض کے دشمن ہیں، اور تمہارے لیے زمین میں ٹھہرنے کی جگہ ہے اور ایک مدت تک فائدہ اٹھانا ہے۔ قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون۔ فرمایا تم اسی زمین میں زندگی گزارو گے اور اسی زمین میں مرو گے، اور اسی زمین سے قیامت کے دن نکالے جاؤ گے۔ يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون۔ اے اولاد آدم، بے شک ہم نے تم پر ایسا لباس نازل کیا ہے جو تمہاری شرمگاہوں کو چھپاتا ہے، اور وہ تمہاری زینت بھی ہے، اور تقوی کا لباس وہی سب سے بہتر لباس ہے، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں۔ یا بنی آدم لا یفتننکم الشیطان کما اخرج ابویکم من الجنۃ ینزع عنہما سوآتهما انه
يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. اے اولاد آدم، کہیں شیطان تم کو فتنے میں مبتلا نہ کر دے جس طرح وہ تمہارے ماں باپ کے جنت سے اخراج کا سبب بنا تھا اور ان کے لباس اترنے کا سبب بنا تھا، تاکہ انجام کار وہ انہیں ان کی شرمگاہیں دکھائے. بے شک وہ شیطان اور اس کا قبیلہ تمہیں دیکھتا ہے جہاں سے تم انہیں نہیں دیکھ سکتے. بے شک ہم نے شیطانوں کو ان لوگوں کا دوست بنایا ہے جو ایمان نہیں لاتے. وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا قُلْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ أَتَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. اور جب وہ کوئی بے حیائی کا کام کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم نے انہی کاموں پر اپنے باپ دادا کو پایا ہے اور ہمیں اللہ نے ان کاموں کا حکم دیا ہے. آپ کہیے، بے شک اللہ بے حیائی کا حکم نہیں دیتا. کیا تم اللہ کی طرف ایسی باتیں منسوب کرتے ہو جن کا تمہیں علم نہیں ہے؟ قُلْ أَمَرَ رَبِّي بِالْقِسْطِ وَأَقِيمُوا وُجُوهَكُمْ عِنْدَ كُلِّ مَسْجِدٍ وَادْعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ كَمَا بَدَأَكُمْ تَعُودُونَ. آپ کہیے کہ میرے رب نے انصاف کا حکم دیا ہے، اے لوگو ہر نماز کے وقت اپنا رخ ٹھیک رکھو اور اخلاص کے ساتھ اطاعت کرتے ہوئے اسی کی عبادت کرو. جس طرح اس نے تم کو ابتداءً پیدا کیا ہے اسی طرح تم لوٹو گے. فَرِيقًا هَدَى وَفَرِيقًا حَقَّ عَلَيْهِمُ الضَّلَالَةُ إِنَّهُمُ اتَّخَذُوا الشَّيَاطِينَ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِ اللَّهِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُم مُّهْتَدُونَ. ایک گروہ کو اللہ نے ہدایت دی اور ایک گروہ گمراہی پر ڈٹا رہا. انہوں نے اللہ کو چھوڑ کر شیطانوں کو اپنا کارساز بنا لیا اور ان کا یہ زعم ہے کہ وہی ہدایت یافتہ ہیں. یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد وکلوا واشربوا ولا تسرفوا انہ لا يحب المسرفین. اے اولاد آدم، ہر عبادت کے وقت اپنا لباس پہن لیا کرو اور کھاؤ اور پیو اور فضول خرچ نہ کرو. بے شک اللہ فضول خرچ کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا. قُلْ مَنْ حَرَّمَ زِينَةَ اللَّهِ الَّتِي أَخْرَجَ لِعِبَادِهِ وَالطَّيِّبَاتِ مِنَ الرِّزْقِ قُلْ هِيَ لِلَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا خَالِصَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ كَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. اے نبی، آپ کہیے اللہ کی زینت کو کس نے حرام کیا ہے جو اس نے اپنے بندوں کے لیے پیدا کی ہیں، اور اس کی دی ہوئی پاک چیزوں کو؟ آپ کہیے یہ چیزیں دنیا کی زندگی میں ایمان والوں کے لیے ہیں اور قیامت کے دن تو خصوصاً انہی کے لیے ہیں. ہم جاننے والے لوگوں کے لیے اسی طرح تفصیل سے آیتوں کو بیان کرتے ہیں. قُلْ إِنَّمَا حَرَّمَ رَبِّيَ الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ وَالْإِثْمَ وَالْبَغْيَ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَأَن تُشْرِكُوا بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ.
آپ کہیے کہ میرے رب نے تو صرف بے حیائی کے کاموں کو حرام کیا ہے، خواہ وہ ظاہر ہوں خواہ پوشیدہ، اور گناہ کو اور ناحق زیادتی کو، اور یہ کہ تم اللہ کے ساتھ شریک بناؤ جس کی اللہ نے کوئی دلیل نازل نہیں کی، اور یہ کہ تم اللہ کے متعلق ایسی بات کہو جسے تم نہیں جانتے۔ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ، اور ہر قوم کے لیے ایک میعاد مقرر ہے، جب وہ میعاد پوری ہو جائے گی تو وہ نہ ایک گھڑی پیچھے ہو سکیں گے اور نہ ایک گھڑی آگے ہو سکیں گے۔ یا بنی آدم اما یأتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی فمن اتقا واصلح فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ اے اولاد آدم، اگر تمہارے پاس خود تم میں سے ایسے رسول آئیں جو تمہارے سامنے میری آیتیں بیان کریں، سو جو شخص اللہ سے ڈرا اور نیک ہو گیا تو ان پر کوئی خوف نہیں اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ والذین کذبوا بآیاتنا واستكبروا عنها اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا اور ان کو ماننے سے تکبر کیا تو وہی لوگ دوزخ والے ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ أُولَئِكَ يَنَالُهُمْ نَصِيبُهُمْ مِنَ الْكِتَابِ حَتَّى پس اس شخص سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ کے متعلق جھوٹی باتیں گھڑ کر اللہ پر بہتان باندھے یا اللہ کی آیتوں کو جھٹلائے؟ ان لوگوں کو کتاب کے مطابق ان کا حصہ ملتا رہے گا، حتیٰ کہ جب ان کے پاس ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے ان کی روحوں کو قبض کرنے کے لیے پہنچیں گے تو وہ پوچھیں گے، بتاؤ کہاں ہیں تمہارے وہ معبود جن کی تم اللہ کو چھوڑ کر پرستش کرتے تھے؟ وہ کہیں گے، وہ سب ہم سے گم ہو گئے، اور وہ خود اپنے خلاف گواہی دیں گے کہ وہ کافر تھے۔ قال ادخلوا بی اممی قد خلت من قبلكم من الجن والانس فی النار كلما دخلت لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل اللہ فرمائے گا، اس دوزخ میں داخل ہو جاؤ جس میں تم سے پہلے گزرے ہوئے جن اور انس داخل ہو چکے ہیں، جب بھی کوئی جماعت دوزخ میں داخل ہوگی تو وہ اپنی جیسی جماعت پر لعنت کرے گی، حتیٰ کہ جب اس میں سب جمع ہو جائیں گے تو بعد والے پہلوں کے متعلق کہیں گے، اے ہمارے رب ہم کو انہوں نے گمراہ کیا تھا،
سو تو ان کو دگنا آگ کا عذاب دے۔ اللہ فرمائے گا ہر ایک کے لیے دگنا عذاب ہے لیکن تم نہیں جانتے۔ وقالت اولاهم لاخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون۔ اور پہلے لوگ بعد والوں سے کہیں گے تمہیں ہم پر کوئی فضیلت نہیں ہے، سو عذاب کو چکھو اس سبب سے جو تم کرتے تھے۔ ان الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلد الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين۔ بے شک جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا اور ان کو ماننے سے تکبر کیا، ان کے لیے اس وقت تک آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے اور وہ اس وقت تک جنت میں داخل نہیں ہوں گے حتیٰ کہ اونٹ سوئی کے ناکے یعنی سوراخ میں داخل ہو جائے، اور ہم اسی طرح مجرموں کو سزا دیتے ہیں۔ لَهُم مِن جَهَنَّمَ مِهَادٌ وَمِن فَوْقِهِمْ غَوَاشٍ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ۔ ان کے لیے دوزخ کی آگ کا بچھونا ہوگا اور ان کے اوپر اسی کا اوڑھنا ہوگا، اور ہم اسی طرح ظالموں کو سزا دیتے ہیں۔ والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون۔ اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے، ہم کسی شخص پر اس کی طاقت سے زیادہ بار نہیں ڈالتے، وہی لوگ جنتی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّنْ غِلٍّ تَجْرِي مِن تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارُ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَٰذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ وَنُودُوا أَن تِلْكُمُ الْجَنَّةُ أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ۔ اور ہم نے ان کے سینوں سے ایک دوسرے کے خلاف رنجش کو نکال دیا ہے، ان کے نیچے دریا بہ رہے ہیں، اور وہ کہیں گے اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں یہاں پہنچایا، اور اگر اللہ ہمیں نہ پہنچاتا تو ہم از خود یہاں نہیں پہنچ سکتے تھے، بے شک ہمارے پاس ہمارے رب کے رسول حق لے کر آئے اور ان کو یہ ندا کی جائے گی کہ تم اپنے نیک اعمال کی وجہ سے جنت کے وارث کیے گئے ہو۔ قرآن کریم اور ترجمہ پیش کیا جا رہا تھا، آئیے ان آیات مبارکہ کو سمجھنے کے لیے اس کی تفسیر کی جانب بڑھتے ہیں، اور میں ملتمس ہوں حضرت علامہ مفتی محمد عامر صاحب کی خدمت میں کہ ان آیات بینات کی تفسیر فرمائیں۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ آراف، الف لام میم صاد، کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منہ لتنذر به وذکرا للمؤمنین۔ اے محبوب، ایک کتاب تمہاری طرف اتاری گئی تو تمہارا جی اس سے نہ رکے اس لیے کہ تم اس سے ڈر سناؤ اور مسلمانوں کو نصیحت کرو۔ یہاں پہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک کی اہمیت کو اجاگر کیا اور اس کی اہمیت اور عظمت کو دل میں باقاعدہ بٹھایا، اور نبی کریم علیہ السلام کے توسط سے امت کے ائمہ، علماء، مبلغین، وائزین کو بھی ایک تسلی اور ایک تشفی اور ایک نصیحت پیش کی۔ وہ یہ تھی کہ یہ جو کتاب نازل کی گئی ہے، کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج، یہ جو کتاب آپ کی طرف اتاری گئی ہے اس سے آپ کا جی
بھر نہیں جانا چاہیے، اس سے آپ کے دل میں حرج پیدا نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ اس کتاب سے آپ کو تسلی ملنی چاہیے۔ یہ وہ کتاب ہے کہ جس کتاب کے اندر صداقت پائی جاتی ہے، حقانیت پائی جاتی ہے۔ اس کتاب میں جو کچھ بھی لکھا گیا ہے، بتایا گیا ہے، اس کا ایک ایک حرف، ایک ایک بات حق اور سچ ہے۔ لہٰذا آپ اس کتاب کو، اس پر ایمان لانے کے بعد اس کی دعوت بے دھڑک پیش کر دو۔ جو اس میں لکھا ہوا ہے وہ ظاہر ہوگا، ثابت ہوگا، ایک حرف بھی اس سے آگے اور پیچھے نہیں ہوگا۔ یعنی اس میں تیقن حاصل ہونا چاہیے، کسی قسم کا شک و شبہ یا حرج اس کے حوالے سے دل میں نہیں ہونا چاہیے۔ بلکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ یرفع بحاذ الکتاب اقواما ویدع به آخرین، کہ اللہ رب العزت اس کتاب کے ذریعے ایک قوم کو عروج دیتا ہے، ایک کو زوال دیتا ہے۔ جو اس کتاب کو تھام لیتا ہے اس کو ترقی، بلندی، کامیابی، عروج، عظمت عطا کرتا ہے۔ جو اس کو چھوڑ دیتا ہے اس کو تباہی، پسپائی، غلامی، محکومی عطا دے دیتا ہے۔ تو یہ وہ کتاب ہے کہ جس کو آدمی تھام لے تو کامیابی اس کا مقدر۔ پھر آگے فرمایا کہ لِتُنذِرَ بِهِ وَذِكْرَ لِلْمُؤْمِنِينَ، اس لیے بھی حرج پیدا نہ ہو تاکہ آپ لوگوں کو ڈرائیں اور نصیحت کریں۔ مبلغ، وائز، دعوت دینے والا جب تک دائی کانفیڈنٹ نہیں ہوگا، اسے یقین اور تیقل حاصل نہیں ہوگا، تب تک وہ دوسروں کو ایمان کی دعوت اور اس پہ عمل کی دعوت نہیں دے سکتا۔ پہلے اس کے اندر یقین ہونا چاہیے۔ تو حضور کے توسط سے علماء اور آئمہ کو یہ پیغام، یہ نصیحت دی گئی۔ پھر اس کے بعد فرمایا، اتبعوا ما انزل الیک من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، کس کی اتباع کرنی چاہیے اور کس کی نہیں کرنی چاہیے، دو ٹوک فرما دیا۔ فرما اتبعوا ما انزل الیکم، جو تمہاری طرف نازل کیا گیا اس کی پیروی کرو، ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، اور جو اس کے علاوہ ہے اس کی پیروی مت کرو۔ یعنی قرآن و حدیث کی، اللہ اور رسول کی تو اتباع کرنی چاہیے، اور اللہ اور رسول کو چھوڑ کے جو اس کے خلاف دعوت دیتا ہے ہرگز اس کی اتباع نہیں کرنی چاہیے۔ کس کی بات ماننی چاہیے، کس کی بات نہیں ماننی چاہیے، دو ٹوک قرآن نے ہمیں یہ واضح الفاظ کے اندر بیان کر دیا کہ ہمیں کس کی اتباع کرنی چاہیے۔ پھر اللہ رب العزت نے فرمایا، قلیلا ما تذکرون، پھر بھی بہت کم لوگ ہیں جو نصیحت پکڑتے ہیں، ادھر بھٹکتے ہیں، ادھر بھٹکتے ہیں۔ ایک بات واضح سمجھا دی، دو ٹوک کہہ دی گئی، مگر نہیں سمجھتے۔ پھر اللہ رب العزت نے فرمایا، وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا فَجَاءَهَا بَأْسُنَا بَيَاتًا أَوْ هُمْ قَائِلُونَ، بہت ساری بستیاں ایسی ہیں کہ جن کو ہم نے پھر ہلاک کر دیا۔ جب ہمارا عذاب آیا، یا تو وہ رات کو اندھے پڑے ہوئے تھے، یا پھر وہ دن میں قیلولہ کر رہے تھے، آرام کر رہے تھے، قائلون، تو وہ یعنی کہ غافل تھے، غفلت کی نیند میں تھے۔ انہیں ہدایت دی گئی، پیغمبر آئے، دعوت دی گئی، سمجھایا گیا، موقع دیا گیا، مہلت دی گئی، دلیل دی گئی، برہان دی گئی، نہیں مانے، انکار کرتے رہے۔ پھر جب ہمارا عذاب آیا تو ان کو کوئی موقع نہ دیا گیا، کوئی مہلت ہی نہ دی گئی، اور عذاب کے بعد کیا ہوا؟ فما کان دعواہم اذ جاءہم باسنا الا ان قالوا انا کنا ظالمین، جب وہ عذاب آنے لگا نا تب انہیں پتا چلا کہ تو ہم نے ظلم کیا اپنے اوپر۔ یعنی جب تک سمجھایا گیا نہیں مانتے تھے۔ یہ سابقہ اقوام کی مثال دی جا رہی ہے کفار مکہ کو، کیونکہ بھی عین ہی وہی رویہ اس وقت عرب کے کفار کا تھا۔ حضور نبی کریم علیہ السلام انہیں دعوت دے رہے ہیں، وہ اپنی اسی ضد و رناد میں مبتلا ہے۔ حضور علیہ السلام انہیں سمجھا رہے ہیں، وہ انکار پہ انکار کیے جا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کچھ نہیں ہوتا، یہ بات درست نہیں ہے، یہ غلط بات ہے، یا آپ اپنی طرف سے گڑھ کے لائے ہو، یہ ساری چیزیں جو جادو ہے، سحر ہے، فلاں ہیں، یعنی اس طرح کے انکار اور حجت کرتے رہے، مانتے نہیں رہے۔ تو اللہ رب العزت نے ان کو ڈرانے کے لیے عبرت کے طور پہ سابقہ اقوام کا حوالہ دیا، اور پھر آئندہ کے لیے بھی بتایا، فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، کہ ہم بروز قیامت بھی ان لوگوں سے جن کی طرف رسول بھیجا گیا ان سے بھی سوال کریں گے۔ عذاب دینے سے پہلے پوچھا جائے گا، کیا تمہیں دعوت ملی تھی کہ نہیں؟ ایسا نہیں ہے کہ جہنم میں ڈال دیا جائے گا، تمہیں دعوت دی گئی تھی، حق کی طرف بلایا گیا تھا۔ اور پھر رسولوں سے بھی پوچھا جائے گا، کیا تم نے ان کو دعوت دی تھی کہ نہیں، اور انہوں نے کیا رسپونس کیا۔ یعنی جب ہمارے پاس ہدایت آتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے،
ہمیں بھی سوچنا چاہیے ہمارا کیا رویہ ہوتا ہے جب ہدایت مل رہی ہوتی ہے بروز قیامت. اس رویے کو اللہ رب العزت کوٹ کرے گا, باقاعدہ پیش کرے گا. اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ میں غافل نہیں ہوں, اور فرمایا والوزن یومئذ حق فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون. یہ جو وزن ہے قیامت کے دن یہ بالکل برحق ہے, اعمال نامے تولے جائیں گے, باقاعدہ ترازو ہوگا جس کے اندر نیکیاں تولی جائیں گی, گناہ تولے جائیں گے. اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ جس کے پاس گناہ اور نیکیاں دونوں ہوں گی وزن اسی کے لیے ہوگا. صرف نیکیاں ہیں تو پھر تو وہی بھاری ہوگا پلڑا, جیسے انبیاء کرام اولیاء کرام. اور اگر صرف گناہ ہے تو وہ تو گناہ کا پلڑا بھاری ہوگا جیسے کفار. البتہ ایک جماعت ایک طبقہ ایسا ہوگا جنہوں نے گناہ بھی کیے ہوں گے نیکی بھی کی ہوگی, تو ان کے اعمال نامے کو باقاعدہ تولا جائے گا, وزن کیا جائے گا, اور اگر نیکیوں کا پلڑا بھاری رہا تو پھر مفلحون, وہ کامیاب, وہ نجات پا جائیں گے. اور اگر وہ نیکیوں کا پلڑا خفیف رہا تو پھر ان کے لیے تباہی اور بربادی ہے. مجھے اس پر حیرت ہوتی ہے ناظرین, بالخصوص آپ سے مخاطب ہوں, کہ بروز قیامت اعمال تولے جائیں گے. آج جس طریقے سے ہم تجوریاں بھر رہے ہیں ایسا لگتا ہے کہ مال اور نوٹے اور جواہر سے اس ترازو کو بھرا جائے گا, حالانکہ حقیقت یہ نہیں ہے. قرآن کہہ رہا ہے کہ اس دن نیکیاں تولی جائیں گی. آج ایک انسان ساری زندگی دنیا کے پیچھے بھٹکتا ہے, بھاگتا ہے, کثیر دولت جمع کرتا ہے, وہ تو کیا اس کی نسلیں بھی اگر کھا لیں تو وہ ختم نہیں ہو سکتا ہے. وہ پھر چھوڑ کے چلا جاتا ہے جو اس کے کام نہیں آتی ہے. اور بروز قیامت جس چیز کی اسے ضرورت ہے, جو چیز اس کے اعمال نامے میں اس کے پلڑے کو بھاری کریں گی, اسے فکر ہی نہیں ہے. جس طرح مال کے پیچھے آج دوڑ لگائی جاتی ہے, ایسا لگتا ہے کہ اس ترازو میں نوٹیں رکھی جائیں گی, نیکیاں نہیں رکھی جائیں گی, اتنی غفلت. لیکن قرآن نے اس غفلت سے پردہ اٹھا دیا اور واضح طور پہ کہہ دیا کہ اس دن اعمال تولے جائیں گے, نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا تو نجات ہوگی, ورنہ پھر پکڑ ہو جائے گی. پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ, ہم نے تمہیں پیدا کیا, پھر تمہاری شکل گری کی, تمہارے نقشے بنائے, تصویر بنائی, ایک بہترین صورت انسان کو دی. سورہ 3 میں کہا کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, انسان کو ہم نے اپنی تخلیق کا شاہکار بنایا, احسن تقویم عطا فرمایا, اس کو اتنا پرفیکشن کے ساتھ, حسن کے ساتھ بنایا. تو یہ اللہ رب العزت نے اس کا یہاں پر اجمالاً ذکر کیا اور فرمایا اللہ رب العزت نے جب سب سے پہلے انسان حضرت آدم کو بنایا تو کیا کہا, ثم قلنا للملائکۃ اسجدوا لآدم, کہ ملائکہ سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو, فسجدوا الا ابلیس, سب ملائکہ نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہیں کیا, لم یکن من الساجدین, وہ سجدہ کرنے والوں میں سے نہیں تھا. اللہ رب العزت نے پوچھا قال ما منعک الا تسجد اذ امرتک, تجھے کس نے منع کیا تھا جب میں نے حکم دیا تھا, جب میرا حکم موجود تھا تو کیوں نہیں کیا سجدہ تو نے. تو ابلیس نے کیا کیا, اللہ رب العزت کو دلیل پیش کر دی. وہ کہتا ہے کہ قال انا خیر منہ, خلقتنی من ناری و خلقتہ من تین. اللہ نے کوئی جواب نہیں دیا, کہا دفع ہو جا. قال فحبت منہا, نکل ادھر سے, وہ دلیل دے رہا ہے. اللہ رب العزت فرما رہا ہے جب میں حکم دے رہا ہوں, اس نے اللہ کے حکم کے آگے دلیل پیش کی, حجت پیش کی, اور دلیل کیا پیش کی, میں افضل ہوں, یہ میں ہی تو اسے پسند نہیں ہے. آج دنیا میں بھی آ کر اگر آپ دیکھو تو لوگ فضیلت ثابت کرنے کے لیے اپنی برتری اور دوسروں کی برائی پیش کرتے ہیں. جب کسی کے بارے میں پوچھا جائے تو یہی طریقہ ہے فضیلت کا جو شیطان نے اپنایا تھا, حالانکہ اصل طریقہ یہ ہے کہ آپ فضیلت والا, اللہ نے یہاں پہ ایک سوچ کا زاویہ تبدیل کر دیا. فضیلت والا انسان وہ ہے جو دوسروں کو فضیلت دے, جو دوسروں کو برا اور خود کو بہتر تصور کرے وہ سب سے ذلیل انسان ہے. قرآن نے باقاعدہ کہا کہ قال فاحبط منها فما يكون لك ان تتكبر فيها فاخرج انك من الصاغرين. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہاں سے نکل, تیرے جیسے کی جنت میں کوئی جگہ نہیں ہے جو تکبر کرے, جو بڑائی کے دعوے کرے, جو بڑی ڈھینگے مارے. اللہ رب العزت نے فرمایا وہی ذلیل اور کمتر ہے.
یہ اللہ رب العزت نے بالکل زاویہ نگاہ چینج کر دیا. اس مقام پہ شیطان نے کہا کہ قالا انظرنی الی یوم یبعثون، باری تعالیٰ مجھے مہلت دے قیامت کے دن تک کی، میں آدم کی اولاد کو بھٹکاؤں گا. یعنی اس نے باقاعدہ اللہ کو چیلنج کیا کہ تو جسے فضیلت والا کہہ رہا ہے میں ثابت کروں گا کہ وہ اس فضیلت کا حقدار نہیں ہے، اور آج تک وہ اس کوشش میں لگا ہوا ہے مسلسل ابن آدم کو، اولاد آدم کو گناہ کر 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 کے، گناہ کے وسوسے دے کر بھٹکا رہا ہے، اور باقاعدہ صراط مستقیم پر بیٹھ کر ان کی ڈائریکشن کو چینج کر رہا ہے، اور اس کی کوشش یہ ہے کہ وہ یہ ثابت کرے کہ یا اللہ یہ اس فضیلت کے مستحق نہیں تھے. مگر اللہ جانتا ہے کہ وہ جہاں کچھ بندے بھٹک رہے ہیں تو کچھ بندے اس کے خاص الخاص ہیں. کیا بات، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ رب العزت ہمیں اپنے خاص الخاص لوگوں میں شامل فرمائے، اس قرآن کے ذریعے ہدایت حاصل کرنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. بہت شکریہ، بہت خوبصورت انداز میں مفتی محمد عامر صاحب نے تفسیر فرمائی. ناظرین محترم، آج آٹھویں پارے کی تلاوت پیش کی گئی، سورہ اعراف آیت 1-43 کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر پیش کی گئی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے پڑھانے، سننے سنانے، سمجھنے اور سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اسے ہمارے لیے توشہ آخرت بنا دے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے.